وبعده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا نبوة بعده ولا رسول بعده ولا رسالة بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه دوستو بزرگو میں نے آپ کے سامنے سورہ توبہ کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے اور صحیح بخاری شریف کی ایک حدیث پڑھی ہے قرآن پاک کی اس آیت میں بھی فقہ کا تذکرہ ہے اور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث میں بھی فقہ کا تذکرہ ہے اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں وما کان المؤمنون لینفروا کافا اور مسلمانوں سے یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سب کے سب نکلیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ مسلمان کسی کام کے لیے جا رہے ہیں اس آیت کے سیاق و سباق سے پتہ چلتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان پر مسلمان جہاد کے لیے جا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين تو کیوں نہ ہوا کہ ان کے ہر گروہ میں سے ایک جماعت نکلے کہ دین کی سمجھ حاصل کریں ولینذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون اور واپس آ کر اپنی قوم کو ڈر سنائے اس امید پر کہ وہ بچیں یہ سورت آن حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک دور کے آخری سالوں میں نازل ہوئی ہے جس وقت اسلام ملک عرب کے بہت سے حصے میں پھیل چکا تھا اب بات یہ تھی کہ جو لوگ نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہیں وہ تو جب کوئی مسئلہ پیش آتا خود حضرت اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھ لیتے لیکن جو لوگ دور رہتے تھے نہ تو خود نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر مسئلہ بتانے کے لیے وہاں تشریف لے جا سکتے ہیں اور نہ وہ ہر ہر مسئلہ پوچھنے کے لیے حضرت کی خدمت میں حاضر ہو سکتے ہیں تو دین آ کر ان تک بھی پہنچنا ہے اور پہنچانا ہے تو نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ان لوگوں کے درمیان وہ کون سا واسطہ ہوگا جس کو اللہ اور اس کا رسول قابل اعتماد سمجھے اور ان کے ذریعے پہنچا ہوا دین خدا اور رسول کے نزدیک پسندیدہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ جماعت فقہا کی ہوگی فقہا کے ذریعہ سے جو دین پہنچے گا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک قابل اعتماد ہوگا اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نزدیک بھی قابل اعتماد ہوگا آپ کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں فقہا کی بجائے قاری اور حافظ کا نام لے دیتے اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں محدث کا ذکر فرما دیتے قرآن اور حدیث کا لفظ آ جاتا آخر اس میں کیا حکمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں فقہ کا تذکرہ فرما دیا تو قرآن پاک کیونکہ ایک کامل کتاب ہے اور اسلام مکمل دین ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہی لفظ ایسا استعمال فرما دیا جس میں یہ ساری چیزیں آ گئیں کیونکہ فقہ کی بنیاد چار چیزیں ہوتی ہیں نمبر اول کتاب اللہ شریف قرآن پاک نمبر دو سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نمبر تین اجماع امت
اور نمبر چار قیاس شرعی. تو جب فقہ کا لفظ بول دیا گیا تو اس کا مطلب ہے کہ جانے والا فقیہ قرآن بھی ساتھ لے کر جائے گا, اللہ کے نبی کی سنت بھی ساتھ لے کر جائے گا, امت کے اجماعی مسائل بھی ساتھ لے کر جائے گا, اور جو نئے مسائل سامنے آئیں گے ان کا حل بھی قیاس شرعی سے دریافت کر لے گا. تو دین اسلام کے لیے فقہ نہایت ضروری ہے کیونکہ اس کے بغیر مسائل مکمل نہیں ہوتے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ دین کے پہنچانے کا جو قابل اعتماد ذریعہ ہے یہ فقہا ہے. مثلا ایک آدمی ایک علاقے میں صرف قرآن پاک لے کر چلا گیا, اس نے جا کر قرآن سنایا کہ اقیم الصلاۃ نماز قائم کرو. اب وہ لوگ پوچھتے ہیں کہ کتنی رکعتیں پڑھے, تو قرآن پاک میں ان رکعتوں کا کوئی تذکرہ نہیں. تو قرآن پاک پہنچنے کے بعد بھی نماز کا مکمل طریقہ ان لوگوں کو معلوم نہیں. اب کوئی شخص دوسری حدیث کی کتاب لے کر چلا گیا, اس میں یہ تو ملا کہ حضرت نے چار رکعت ادا فرمائی, پھر چار رکعت پڑھی, پھر دو رکعت زور کی ادا فرمائی, لیکن یہ تفصیل کہ اس میں کون کون سی رکعتیں سنت ہیں, کون کون سی فرض ہیں, کون کون سی نفل ہیں, یہ تفصیل احادیث میں موجود نہیں. تو اب اس کی بھی ضرورت باقی رہی, تو بغیر فقہ کے دین کے مسائل مکمل نہیں ہوتے. اسی لیے آج ہم جو نمازیں پڑھ رہے ہیں وہ اسی فقہ کے مطابق پڑھ رہے ہیں, روزوں کے مسائل معلوم کرتے ہیں تو اسی فقہ سے معلوم کرتے ہیں, حج کرتے ہیں تو مکمل مسائل صرف فقہ ہی سے ہمیں ملتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی کامل اور مکمل ذریعہ یہاں بیان فرمایا کہ کچھ لوگ فقیہ بنے. اب یہاں ایک بات سوچنے کی ہے کہ یہ صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین جو جہاد کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں, ان کی مادری زبان پنجابی تھی یا سرائیوی تھی؟ عربی تھی. تو وہ قرآن پاک کی عربی آیات سن کر, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عربی احادیث سن کر ان کا مطلب سمجھ لیتے تھے یا نہیں؟ ہم سے بہتر سمجھتے تھے یا کچھ کم سمجھتے تھے؟ ظاہر ہے کہ وہ ہم سے بہت زیادہ بہتر سمجھتے تھے. تو اگر قرآن پاک کا ترجمہ جان لینے کا نام فقہ ہوتا, حدیث کا ترجمہ جان لینے کا نام فقہ ہوتا, تو ان میں سے ہر ایک آدمی ہم سے زیادہ اچھا ترجمہ سمجھتا تھا, ان میں سے ہر شخص ہم سے زیادہ بہتر مطلب حدیث کا جانتا تھا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان ترجمہ جاننے والوں کو, مطلب سمجھنے والوں کو فرمایا کہ ہر جماعت میں سے کچھ آدمی بیٹھ جائیں اور فقیہ بنے. معلوم ہوا کہ صرف الفاظ کا یاد کرنا فقہ نہیں, صرف ترجمے کا یاد کر لینا اس کا نام فقہ نہیں. کوئی بخاری شریف کا اردو ترجمہ پڑھ کر سمجھے کہ میں فقیہ بن گیا ہوں, تو اس نے قرآن پاک کی اس آیت کو سمجھا نہیں. فقہ اور گہرائی کا نام ہے. تو نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کے ان صحابہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو فرما رہے ہیں کہ ہر فرقے میں سے ایک ایک آدمی بیٹھ جائے, اب آپ سوچیں گے کہ وہ فرقے کیسے تھے؟ تو اس زمانے میں فرقے یہ نہیں تھے جو آج کل بنے ہوئے ہیں. جیسے آپ رائے گنڈ میں اجتماع کے موقع پر دیکھتے ہیں کہ ضلع رحیم یار کا کے لوگ ایک جگہ بیٹھے ہیں تاکہ آپس میں سفر میں کوئی تکلیف اور پریشانی نہ ہو, دوسرے ضلع کے لوگ ایک جماعت بنا کر بیٹھ جاتے ہیں تاکہ آپس میں سہولت رہے. اسی طرح صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین جو جہاد کے لیے جا رہے ہیں ان میں مذہبی فرقے نہیں تھے. من کل فرقہ ان کا جو لفظ ہے ان میں یہی تھا کہ ایک ایک قوم کے لوگ علیحدہ علیحدہ اپنی جماعت بنا کر ایک ایک علاقے کے لوگ جا رہے تھے تاکہ سفر میں کسی قسم کی پریشانی ہو تو ایک دوسرے کی واقفیت ہمارے لیے ان پریشانیوں کے دور ہونے کا باعث بنتی رہے. تو حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ جب یہ جا رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر قوم ہر فرقے کا کم از کم ایک ایک آدمی فقیہ ضرور بنے. اب جب یہ فقیہ بن جائیں گے تو پھر کیا کریں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَلْيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. یہ یہاں سے فقیہ بن کر اپنی قوم میں چلا جائے گا. اب ساری قوم اس ایک فقیہ کے فقہ پر عمل کرے گی اور اس کی تقلید کرے گی, اس سے دین کے مسائل پوچھ کر ان پر عمل کرے گی, اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں سے ان کو ڈرائیں گے تاکہ یہ لوگ خدا کی نافرمانی سے بچ سکیں. تو اس آیت کریمہ سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ کا دین آگے پہنچانے کے لیے سب سے قابل اعتماد ذریعہ فقہ آتا ہے,
اور فقہا کے پاس مکمل دین ہوتا ہے، ان کے پاس دین کا کوئی خاص ایک پہلو نہیں ہوتا. اس کو آپ ایک مثال سے سمجھیں. آپ کا بچہ سکول میں پڑھتا ہے، اس کے پاس ایک اردو کی کتاب ہے، ایک معاشرت علوم کی کتاب ہے، ایک دینیات کی کتاب ہے، ایک انگریزی کی کتاب ہے. ان ساری کتابوں میں ایک مضمون ہے، لیکن ایک اس کے پاس گائیڈ ہوتی ہے جس میں تمام مضامین یکجا ہوتے ہیں. تو فقہ کیا ہے؟ یہ اسلامی علوم کی گائیڈ بک ہے. قرآن پاک کے تمام مسائل فقہ میں آ جاتے ہیں، سنت نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تمام مسائل فقہ میں آ جاتے ہیں، امت کے اجماعی مسائل سارے فقہ میں آ جاتے ہیں، اور قیاس شرعی کے بھی تمام مسائل فقہ میں آ جاتے ہیں. تو فقہ کے سمجھانے کے لیے ایک چھوٹی سی مثال عرض کرتا ہوں، کیونکہ وقت بہت کم ہے. اب دیکھیے، آن حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مکھی تمہارے سینے کی چیز میں گر جائے تو اسے غوطہ دے کر نکال کر پھینک دو. اب یہ الفاظ مجھے یاد ہیں، جس کا ترجمہ بھی یاد ہے، لیکن ایک آدمی آ گیا، اس کے پاس دودھ کا گلاس ہے اور اس میں دو مچھر گرے ہوئے ہیں. وہ کہتا ہے کہ یہ مچھر نکال دیں، کس طرح نکالنے چاہیے، اس کا مسئلہ کیا ہے؟ تو اب حدیث میں مچھر کا لفظ کہیں آتا ہی نہیں کہ مچھر گر جائے تو کس طرح نکالا جائے. اور سینکڑوں جانور موجود ہیں چھوٹے چھوٹے، وہ سارے گر جائیں تو کس طرح نکالے جائے؟ تو اس کے لیے اب الفاظ مجھے بھی آتے تھے، ترجمہ مجھے بھی یاد تھا، لیکن فقیہ نے مجھے یہ بتایا کہ ان الفاظ کے نیچے اللہ کے نبی نے ایک قاعدہ بیان فرمایا ہوا ہے جو ہر شخص کو نظر نہیں آتا، اجتہاد کی خوردبین لگانے سے وہ نظر آیا کرتا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ اس کے نیچے قاعدہ یہ ہے، مکھی ایک ایسا جانور ہے جس کی رگوں میں دوڑنے پھرنے والا خون نہیں. اب ہر وہ جانور جس کی رگوں میں یہ خون نہیں ہے، اس کو مکھی پر قیاس کر کے اس کا وہی حکم معلوم کر لیا جائے گا جو مکھی کا ہے. تو مچھر کی رگوں میں بھی دوڑنے پھرنے والا خون نہیں. اب مچھر کو مکھی پر قیاس کر کے نکال دیا گیا. اسی طریقے سے بھیڑ ہے، جگنو ہے، کیڑیاں ہیں، چیونٹیاں، ان کی رگوں میں بھی دوڑنے پھرنے والا خون موجود نہیں. اگرچہ حدیث میں ان کا ذکر نہیں آیا کہ یہ پینے کی چیز میں گر جائے تو کیا کیا جائے، لیکن فقیہ نے حدیث سے بھی ایک قاعدہ حاصل کر کے ان سب کا حکم معلوم کر لیا. اس کو کہتے ہیں فقہ. یعنی کتاب و سنت کے الفاظ میں بھی بہت سے مسائل ہیں، اور بہت سے مسائل اس کی تہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسدور رکھے ہیں. جس طرح سطح سمندر، اس کی سیر بھی انسان کے لیے صحت کے لیے مفید ہے، لیکن بہت سے موتی اس کی تہ کے نیچے چھپا رکھے ہیں، ان کو حاصل کرنے کے لیے غوطہ خور کی ضرورت پڑتی ہے. ہر آدمی کا یہ کام نہیں. اب غوطہ خور نیچے سے نکال لائے اور ہم شکریہ ادا کر کے اسے حاصل کر لے، اس کو تقلید کہتے ہیں. اور ترک تقلید اس کا نام ہے کہ مجھے غوطہ لگانا تو آتا نہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ میں اس غوطہ خور سے موتی لینے کے لیے تیار نہیں. اب سب دانا مجھے یہی سمجھائیں گے کہ جب تو غوطہ خور نہیں ہے تو غوطہ نہ لگانا، لیکن میں کہتا ہوں کہ جب یہ خود غوطہ لگا کر نیچے سے لایا ہے تو میں بھی خود نیچے جاؤں گا. چنانچہ اس کے بعد سب کے روکنے کے باوجود میں نے غوطہ لگا دیا. اب لوگ سارے دیکھ رہے ہیں کہ باقی غوطہ خور تو موتی لے کر آ گئے ہیں، لیکن یہ خود ہی اوپر نہیں آیا. تو تقلید کہتے ہیں کہ غوطہ خور سے موتی لے کر استعمال کر لیا جائے، اور کسی کو مقلد کہتے ہیں اور غیر مقلد کہتے ہیں جو خود ڈوب کر مر جائے، نہ موتی نصیب ہو اور نہ زندگی باقی رہے اس کی. تو اس لیے فقہ جو ہے یہ کتاب و سنت کی تہ سے مسائل کے دریافت کر لینے کا نام ہے، اور دین کے مکمل مسائل صرف فقہ میں ملتے ہیں اور کسی علم میں نہیں ملتے. تو یہ جو فقہا بنیں گے یہ کیا کام کریں گے؟ پوری قوم کا اعتماد اپنے اس فقیہ پر ہوگا، فتویٰ انہی کا چلے گا. علماء حضرات جانتے ہیں کہ آیت میں جو لفظ والے یُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ آیا ہے، یہ انذار، نذیر اور بشیر صفت دراصل نبیوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتے ہیں قرآن پاک میں. اس آیت میں یہ صفت فقہا کی بیان فرما کے بتا دیا کہ نبیوں کے اگر کامل وارث ہیں تو صرف اور صرف فقہا ہے. اس لیے علامہ سرخسی رحمتہ اللہ علیہ مبسوط کا خطبہ یہیں سے شروع فرماتے ہیں، الحمدللہ الذی جعل ولایۃ الانذار للفقہاء بعد الانبیاء. اللہ تعالیٰ